کے اندر جو خطابے لکھے جاتے تھے کہیں بھی لکھے جاتے تھے وہ تاج العلماء کی بارگاہ میں آتے تھے، پھر تاج العلماء کو پڑھتے اور صحیح ہوتا تو دستخط کرتے تھے وہ تاج العلماء کیا جات ہے۔ آپ نے کئی کتابیں شہید کی، آپ کے وصال سے 6 ماہ قبل آپ کو دمے کی بیماری ہو گئی، اس کی وجہ سے پریشان، تحریری کام نہیں ہوتا تھا، پبلک کا کام رک گیا۔ تو جب عاشق بیمار ہوتا ہے تو کیا کرتا ہے، رب ہو گئے بے شمار آپ کا بندہ تیرے نثار آپ کا۔ تو جب عاشق بیمار ہو جاتا ہے تو سردار کی بارگاہ میں عرض کرتا ہے، یا رسول اللہ بیمار ہو گیا ہوں، تحریری کام بھی رک گیا ہے، تبلیغ کا کام بھی رک گیا ہے، تو سرکار کرم فرما دیتے ہیں۔ تو سرکار نے تاج العلماء پہ کیسا کرم فرمایا کہ آپ کے خواب میں تشریف لیا ہے، اور ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے عیسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ عیسیٰ یہ ہمارے شہزادے ہیں جن کا آج عرس ہے، ان کے بارے میں فرما رہے ہیں، اے عیسیٰ یہ ہمارے شہزادے ہیں، یہ بیمار ہیں، آپ دم کریں۔ اب دم کی تعلیم کون دے رہا ہے؟ دم کی تعلیم کون دے رہا ہے؟ ہم دم کرتے ہیں تو بولتے شرک کرتے ہیں، ہم دم کرتے ہیں تعلیم دیتے ہیں تو وہ شرک کرتے ہیں۔ وہ دم کی تعلیم کون دے رہا ہے؟ حضور۔ کس کو دے رہے ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام کو۔ عیسیٰ علیہ السلام نے دم کیا تاج العلماء پر، تاج العلماء کو خواب ہی میں الٹی ہوئی کہ اس میں گٹلی نما چیز گلے سے نکلی، اور خواب ہی کے عالم میں آپ صحت یاب ہوئے۔ صحت یاب ہوئے تو تاج العلماء محمد میاں مہرانوی نے سرکار کی بارگاہ میں عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ قیامت کے دن میری شفاعت ضرور فرمانا، قیامت کے دن میری شفاعت ضرور فرمانا۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے شہزادے، میں آپ کی شفاعت تو کروں گا ہی کروں گا، میں آپ کی شفاعت تو کروں گا ہی کروں گا، جو قیامت تک آپ کے نام کے ساتھ جڑ جائے گا میں اس کی بھی شفاعت کروں گا۔ مرشد ہے کامل بن یقین، ہم کو تو اب کچھ غم نہیں، مرشد ہے کامل بن یقین، ہم کو تو اب کچھ غم نہیں، ہے سب مریدوں پر نظر، ہے ظلمنن مہرار بھی، ہے سب مریدوں پر نظر، ہے ظلمنن مہرار۔ مزید ویڈیوز کے لیے سبسکرائب کریں برکاتی نیٹ ورک، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔